अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद। इस्लामाबाद में तो बड़ा चिल माहौल है, लेकिन कराची में इससे ज़्यादा चिल माहौल है, बावजूद इसके कि आज कराची में बल्दियाती इलेक्शंस हो रहे हैं, यानी बल्दियाती इंतखाबात हो रहे हैं। रात गए MQM का एक बड़ा ऐलान, जिसमें उन्होंने कहा, जो उम्मीद नहीं की जा रही थी, लेकिन उसमें उन्होंने कहा कि जी हम इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे। अब ये इलेक्शन जब रात गए कि जो फैसले होते हैं ना, मैं तो हमेशा ये बात करती हूँ कि बड़े सस्पिशियस होते हैं, और वो फैसले किए नहीं गए होते हैं, वो फैसले कराए गए होते हैं। जब कहीं से दाल नहीं गली और किसी बात पे कंसेंसस डेवलप नहीं हुआ, तो बिल आखिर मजबूरी तौर पर यह फैसला कराया गया कि ठीक है, आप इस इलेक्शन से बाइकआउट कर दें। अब मामलात हुए क्या, कल जो दिन भर की सूरत हाल थी उससे मुख्तसर से रात गए तक की जो सूरत हाल थी उससे मैं मुख्तसर से आपको आगाह कर दूं। कल मैंने एक ट्वीट भी की थी, जिसमें MQM में जब इजलास हो रहा था ना उनके अपने मरकज़ पे, तो ख़बर ये आई कि इजलास की सदारत अनीस क़ाइम ख़ानी साहब कर रहे हैं। तो मैंने ये सोचा कि अनीस क़ाइम ख़ानी साहब सदारत कर रहे हैं, ठीक है, वो डिप्टी कन्वीनर बन गए, लेकिन डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब का है, मुस्तफ़ा कमाल साहब का है, और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब का है। तो पता ये चला कि वो वहाँ है जहाँ से वो कहते हैं ना, हम वहाँ हैं जहाँ से ख़बर नहीं आती, पता नहीं अपनों की खबर किसी गैरों की खबर। तो बड़े एक महफूज मुकाम पे इत्तलात है कि वो वहाँ पर थे। अब वहाँ पर क्या मामला तय हुए या जो भी हुए, उसके बाद वो वापस आए। अच्छा, हमें प्रोग्राम के लिए मुस्तफ़ा कमाल साहब ने हमें ओके किया हुआ था, ही वॉज कमिटेड कि वो हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, लेकिन हमें अंदाज़ा हो रहा था कि हालात कुछ इस तरह से बनते जा रहे हैं कि शायद उनके लिए इतना आसान ना हो, क्योंकि काफ़ी देर से खबरें आ रही थी कि जी अभी बस कुछ देर में प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। बहरहाल उसके बाद अनीस क़ाइम ख़ानी साहब सदारत कर रहे थे, उसके बाद मुस्तफ़ा कमाल साहब और डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब और डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब कहीं से आए वापस आए, और उन्होंने फिर इजलास में शिरकत की, और फिर सारे फैसले और जो भी वहाँ जहाँ भी गए थे, जहाँ मीटिंग्स थी, वहाँ जो आपस में जो तय किया होगा वो आके उन्होंने इजलास में डिस्कस किया। और जो ही चीज़ों को फाइनल करने के बाद, अपने लोगों को एतमाद में लेने के बाद, वो अपने बहादुराबाद मरकज़ से बाहर निकले और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए निकले। सारा मीडिया वहाँ पर था, सारा मीडिया वहाँ पे अलर्ट था, लेकिन ड्रामाई अंदाज में एक ब्लैक कलर की गाड़ी आती है, वो गाड़ी रुकती है, और वो गाड़ी होती है कामरान टिसोरी साहब की। कुछ लोगों का कहना था कि वो अंदर थे, कुछ लोगों का कहना था वो अंदर नहीं थे, लेकिन बहरहाल मुझे जो बताया गया हमारे सराय ने कि वो कामरान टिसोरी साहब की गाड़ी थी। उसमें वो ड्रामाई अंदाज में मुस्तफ़ा कमाल साहब, डॉक्टर फ़ारूक सत्तार साहब और उसके साथ साथ डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब को बिठाती है, और ये जा वो जा। ये बात तो मैंने कल भी आपको बताई थी। अब वहाँ पर जाने के बाद गवर्नर साहब से उनकी मुलाकातें होती हैं, और इत्तलात ये कि उनके घर में जाके मुलाकात होती है, ऑफिस में भी नहीं होती। गवर्नर साहब के घर में मुलाकात होती है, और उसके बाद वहाँ पर सिंध के वज़ीर आला भी पहुँचते हैं, और अब वो जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी वो तो खटाई पे पड़ गई। उसके बाद मनाया जाता है, बातचीत होती है, मुज़ाकरात होते हैं, और लेट नाइट, देर से यानी रात गए, ये फैसला होता है कि जी हम इलेक्शन का बाइकआउट करेंगे। मैं तो हमेशा कहती हूँ कि जो रात गए के जो फैसले होते हैं वो कराए नहीं जाते, वो किए नहीं जाते, वो कराए जाते हैं, क्योंकि जब कहीं दाल नहीं गलती और फिर आखिरी वक्त के जो फैसले होते हैं वो फिर ऐसे ही होते हैं कि जब आपने लेट नाइट। अब इसका जो बाइकआउट MQM ने किया है, इसका फ़ायदा किसको होगा? इसका फ़ायदा अगर देखा जाए तो PTI को होगा, और दूसरा फ़ायदा थोड़ा बहुत MQM को ख़ुद को भी होगा, यकीनन जमात इस्लामी को भी होगा। मैं जब सुबह से किसी से बात कर रही थी तो मैंने कहा ये जो MQM का, उन्होंने कहा कि MQM का जो नुकसान है, मतलब MQM का जो बाइकआउट है, तो 70% वोट जो है वो तकरीबन डाइवर्ट हो जाएगा PTI को, और उसमें से 25% तकरीबन, 25 भी नहीं, 27% तकरीबन जमात इस्लामी को शायद, और बाकी जो 1-2% या 3% रह जाएगा वो शायद पीपल्स पार्टी को चला जाए। तो मैं तो ये सोच रही थी कि आपने मुत्तहिदा के तमाम धड़ों को इकट्ठा किया, किसके खिलाफ? PTI के खिलाफ, उनको कट्टू साइज करने के लिए। कराची में जो इत्तलात कि इंजीनियरिंग हुई। अब अगर के MQM बाइकआउट पर मजबूर हो गई या उसको मजबूर कर दिया गया, तो फ़ायदा अल्टीमेटली आप PTI को पहुंचा दिया गया या पहुंच गया। तो फिर वही हो रहा है क्या, सज्जे दिखा के खप्पे मार रहे हैं। मतलब समझ में ना आने वाली सिचुएशन है, और ये समझने की ज़रूरत है। ये सूरत हाल नून लीग को भी समझने की ज़रूरत है, MQM को भी समझने की ज़रूरत है। मुझे नहीं पता कि क्या उनकी मजबूरियां हैं, क्या उनकी प्रॉब्लम्स हैं, क्या उनके मसले मसाइल हैं, क्योंकि रात गए उन्होंने इलेक्शन का बाइकआउट किया, और उन्होंने कहा कि जी जो तड़ियाँ दे रहे थे कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं रहेंगे,
پہلے وفاقی وزراء جو ہیں وہ استعفے دے دیں گے، ایسا بھی کچھ نہیں ہوا، وفاقی وزراء نے بھی استعفے کو کوئی بات نہیں کی۔ اب کون سی ایسی بلیک میلنگ ہے جو ایم کیو ایم کو کی جا رہی ہے، کون سی ایسی کمزوریاں ہیں؟ ویسے تو ہمیں اور آپ کو سب کو پتہ ہے کہ فائل سب کی بنی ہوئی ہوتی ہیں، کب کس کی فائل کو اوپر اٹھانا ہے، کب کس کی فائل کو نیچے دبانا ہے۔ تو جو اطلاعات ہیں، جو میرے پاس خبر ہے وہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم فائنلی بائیکاٹ کا اعلان نہیں کرنے جا رہی تھی۔ ایم کیو ایم اس پریس کانفرنس میں جو رکوا دی گئی اور ان کو گاڑی میں بٹھا کے کہیں لے جایا گیا، یعنی گورنر ہاؤس لے جایا گیا، وہ وفاقی حکومت سے علیحدگی فوری طور پہ نہیں، لیکن جو ان کے وزراء تھے وہ اپنے استعفوں کا اعلان کرنے جا رہے تھے، لیکن کہیں پہ ان کو روک دیا گیا۔ یہ بڑی عجیب سی کھچڑی ہے، لیکن بہرحال اب جو صورتحال ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جی ہم حکومت سے علیحدہ نہیں ہوں گے، لیکن ہم بائیکاٹ کرتے ہیں، تو بائیکاٹ کا فائدہ کس کو ہوگا؟ اچھا، ایک تو یہ ہو گیا کہ جی فائدہ یہ ان کا جو ووٹ بینک ہے وہ کدھر ٹرانسفر ہوگا۔ دوسری بڑی اہم بات ہے، دوسری اہم بات یہ ہے کہ ایک ہے الطاف حسین فیکٹر، ایم کیو ایم لندن، جو کہہ چکی ہے کہ جی بائیکاٹ بائیکاٹ بائیکاٹ۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ اس وقت جو کراچی میں ٹرن آؤٹ کی سچویشن ہے، کین یو امیجن کہ 1%، کچھ جگہوں پہ 1%، کچھ اپنا ڈسٹرکٹ میں کچھ پہ 0.6، کچھ پہ 0.8، 1 میکسیمم ہے ٹرن آؤٹ اس وقت کراچی میں۔ کون سوچ سکتا ہے؟ تو میں نے کسی سے پوچھا کہ اپنے میڈیا کے ایک دوست سے پوچھا کہ جی میکسیمم کیا دیکھ رہے ہیں، 8-10 دیکھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا 10 تک جائے گا، انہوں نے کہا نہیں جی ہارڈلی 7-8 تک جائے گا۔ تو اب آپ تصور کریں کہ وہ شہر 3 کروڑ کی آبادی والا شہر، بلدیاتی انتخابات جو ان کا دیرینہ مسئلہ تھا، دیرینہ مطالبہ تھا، وہ مطالبہ، وہ انتخابات جس سے ان کے گھر کے، گلیوں کے، محلوں کے مسائل حل ہونا ہے، اور جس پہ اتنی مارا ماری چل رہی تھی، 246 وہاں پر جو ہے وہ کونسلر اور یہ سب کی نشستیں ہیں، وہاں پر ٹرن آؤٹ 7%۔ سوچنے والوں کے لیے، سمجھنے والوں کے لیے اس میں نشانیاں ہیں۔ تو خدارا پولیٹیکل انجینئرنگ بند کر دیں، خدارا پولیٹیکل انجینئرنگ بند کر دیں۔ اچھا، اب جو میں بات کری تھی نا الطاف حسین فیکٹر کی، تو الطاف حسین فیکٹر نے کہا ہے، میرا ہاتھ دکھ رہا ہے، الطاف حسین فیکٹر نے کہا کہ جی بائیکاٹ بائیکاٹ۔ اب ہوگا کیا؟ ایم کیو ایم نے بھی کہہ دیا کہ بائیکاٹ بائیکاٹ۔ تو ایم کیو ایم کا جو متحد ہونا تھا وہ شہریوں کو ابھی تک تو کوئی اپیل نہیں کر سکا ہے، مطلب شہری اس کو بھی بڑے سسپیشل نظروں سے دیکھ رہے ہیں، کیونکہ جو ہسٹری رہی ہے، آگے جا کے اگر یہ کچھ بہتری کر دیں، اپنے آپ کو منظم کر لیں یا کچھ تنظیم سازی کر لیں، بہتر طور پہ عوام میں چلے جائیں، لیکن اس اتحاد کے ساتھ تو عوام میں جا کے ان کو کچھ نہیں ملنا۔ تو میں واپس بائیکاٹ کی طرف آتی ہوں، میں بھی ادھر ادھر بھٹک جاتی ہوں۔ تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر کہ یہ بائیکاٹ چونکہ کامیاب ہو رہا ہے، اب یہ بائیکاٹ کس ریزن سے کامیاب ہو رہا ہے؟ کیا یہ الطاف حسین والا فیکٹر ہے؟ اگر سوشل میڈیا دیکھیں تو لگتا ہے کہ الطاف حسین والا فیکٹر ہے، لیکن اب اس کو ایم کیو ایم پاکستان بڑی خوبی سے اور بڑی اسمارٹ اپنی موو سے اس کو وہ کیش کرائے گی۔ وہ کیا کیش کرائے گی کہ دیکھیں جی کراچی باہر نہیں نکلا کیونکہ ہم بائیکاٹ پر تھے، تو اب یا تو ان کو یہ مشورہ دیا گیا ہوگا کہ جی آپ اپنی عزت بھی بچائیں اور اپنی ویلیو بھی بتائیں اور اپنا ایک جس کو کہتے ہیں نا ڈنکا بھی بجائیں کہ جی آنے والے وقت میں ایم کیو ایم نے چونکہ بائیکاٹ کیا اور کراچی باہر نہیں نکلا، جبکہ جو حالات ہیں، جو صورتحال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ بہرحال اب مجھے انہوں نے خاتون نے کہا کہ تھوڑی سی مدد کر دو، تو میں ان کی مدد کرتی ہوں۔ ماں جی 1 منٹ رک جائے، ماں جی 2 منٹ رک جائے، میں ان کی مدد کرتی ہوں، آتی ہوں میں آپ کے پاس، آپ کی مدد کرتی ہوں۔ ان کو یہ گٹری شاید اٹھانی ہے تو میں اس کو کوشش کرتی ہوں، مگر اب یہ ہے کہ پی ٹی آئی اس سے فائدے میں رہی ہے، ایم کیو ایم کے کیا ہوگا؟ ایم کیو ایم بھی اس لیے رہے گی کہ وہ کہے گی کہ جی ہمارے بائیکاٹ کی وجہ سے کراچی والے باہر نہیں نکلے۔ پیپلز پارٹی کی پوزیشن قدرے یہاں پر بہتر ہے، جماعت اسلامی کی پوزیشن مجھے نہیں پتا کتنی کراچی میں بہتر ہے، حالات اور واقعات اور جو خبریں ہیں وہ تو بہتر ہے، لیکن حافظ نعیم جیسے جو کینڈیڈیٹ میئر کے جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ کراچی کے لیے ایک بہت بہترین میئر ثابت ہوں گے، اور اب وہ ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں، کراچی والے ان کو چنتے ہیں یا نہیں چنتے ہیں، لیکن ایک سنجیدہ، ایک پڑھے لکھے کراچی کی شخصیت ہے جو کہ میرا خیال ہے کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں ٹو بی نیکسٹ میئر آف کراچی۔ بٹ اینی ویز صورتحال جو ہے وہ جو الطاف حسین والا فیکٹر ہے، اٹ ورکس اینڈ اٹس ورکنگ۔ تو اب صورتحال کیا بنتی ہے؟ میں تو صرف اتنا ایک عاجزانہ مشورہ دے سکتی ہوں کہ جی پولیٹیکل انجینئرنگ بند کر دیجیے،
سب کو لیول پلینگ فیلڈ دیجیے، اور جن جن کے لیے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ معافی کا اعلان کر سکتے ہیں آپ ان کو معافی دیجیے، باقی آپ کراچی اور عوام پر چھوڑ دیجیے، صرف کراچی نہیں پورے ملک کی عوام پر چھوڑ دیجیے کہ ان کو اپنے لیے کس لیڈر کو چننا ہے، ان کو اپنے مستقبل کے لیے کس فیصلے کرنے ہیں، اور وہ کس سیاسی لیڈر کے ساتھ اپنے آپ کو ایسوسیٹ کرتے ہیں اور کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں۔ تو مجھے یہیں پہ اجازت دیجیے، وہ اماں میرا انتظار کر رہی ہیں، تو میں کوشش کرتی ہوں کہ ان کے کام آ جاؤں۔ اللہ حافظ۔